बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने हमारी वो वीडियो देखी है आला हुकूमती शख्सियात फ़रार के लिए तैयार? लिस्ट की उसमें हमने बात की है, किसके नाम हैं, अफसरान क्यों परेशान हैं। अगर नहीं देखी तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए, अभी हाल ही में हमने अपलोड की है। अब मैंने उस वीडियो में ही अर्ज़ कर दिया था कि आने वाले दिनों में आपको खबरें नज़र आ जाएंगी इस बारे में, और अब वो हो गया है। 8 जून से पहले पहले बहुत कुछ होने वाला है। 8 जून से पहले पहले मैंने उसमें अर्ज़ किया था, सिंध में बड़ा प्रेशर महसूस किया जा रहा है। मैं बाद में आऊँगा क्योंकि तफसील उस वीडियो में है, उसका इशारा बस देना मकसूद था। अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट, नून लीग और पीपल्स पार्टी ये आमने सामने नज़र आ रहे हैं। मसला 28वीं तरमीम का है और इस पर बड़ी इस वक्त लड़ाई चल रही है। कौन क्या चाहता है, क्यों मामला इस वक्त लटका हुआ है, सब पर बात करेंगे। मैंने आपसे उसमें अर्ज़ किया था कि उस वीडियो में कि सिंध पर बड़ा प्रेशर है, लिस्टें तैयार हैं और उसमें कुछ लोग, अहम शख्सियात, हुकूमती शख्सियात, उनके करीबी लोग, वो अब मुल्क से फ़रार का रास्ता इख्तियार करने वाले हैं कि जब तक हालात बेहतर नहीं हो जाते। जरदारी सब अभी तक नहीं मान रहे, इस्टेब्लिशमेंट जो चाह रही है। 8 जून का क्यों जिक्र किया जा रहा है? रऊफ़ क्लासरा साहब ने सब कुछ खोलकर सामने रख दिया है और फिर उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त जुमला बोला है, जो गेम ऑफ थ्रोन्स का मशहूर तरीन जुमला कह सकते हैं आप, पावर इज़ पावर। जिस तरह विंटर इज़ कमिंग था, इस तरह पावर इज़ पावर। ये दुनिया की रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरीज़ हम इसको कह सकते हैं, गेम ऑफ थ्रोन्स। इसके बहुत से डायलॉग्स वो मुहावरे बन गए हैं, तो उसमें पावर इज़ पावर भी है। क्यों रऊफ़ क्लासरा साहब ने सब कहा है पावर इज़ पावर? बड़े ज़बरदस्त साफ़ी हैं। अच्छा, अब आ जाते हैं सर डिटेल पर। हो ये रहा है कि 28वीं तरमीम आ रही है, उसका ड्राफ्ट तैयार है। इस पर अब हुकूमती वकला भी परेशान हैं और वो बयानात दे रहे हैं कि जी हमें दिखा तो दें, हमें दिखा तो दें। हाल ये है, यानी नून लीग के अंदर भी इस पर परेशानी है 28वीं तरमीम पर, मगर वो तो शायद फिर भी तैयार हैं, पीपल्स पार्टी नहीं तैयार। अब इसमें यह भी नहीं पता कि जिस तरह एक वक्त में मौलाना से कुछ बातें कहलवाई जा रही थी पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जी हम तो नहीं कह सकते, आप कह दें, तो इसी तरह अब नून लीग पीपल्स पार्टी से कहलवा रही हो कि जी आप ज़रा डट जाएं, आप कर दें, क्योंकि परेशानी उनके लिए भी होगी। पहली चीज़ इसमें ये नज़र आई कि इसमें तालीम और सेहत का भी कहा जा रहा है कि 28वीं तरमीम इसलिए ज़रूरी है कि 18वीं तरमीम में आपने 10 साल से ज़्यादा हो गए, सूबों के पास सेहत और तालीम के सारे इदारे आप ले गए, शोबा ले गए, कोई बेहतरी नहीं आई, बल्कि तबाही हुई है सेहत और तालीम में। तो दोबारा विफाक के पास दें। फिर NFC अवार्ड को दोबारा देखा जाए, जिसमें सूबों के पास ज़्यादा रकम जा रही है और विफाक के पास कर्ज़ों के बाद और फिर इतने बड़े बड़े कुछ बजट होते हैं, पेंशन हैं, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, वो देने के बाद कुछ बचता ही नहीं है सूद की अदायगी के बाद, तो कुछ हमें बजट दिया जाए। अच्छा, अब इनिशियली इस पर क्या हुआ? मज़े की बात यह है कि जरदारी साहब कहने लग गए कि अच्छा अब ये मजबूरन हमें करना पड़ेगा, तो बदले में बिलावल को फिर वज़ीर आज़म ही बना दें। यानी वो ये कह रहे हैं कि अच्छा अब ये तो होगा, तो क्या करें? अगरचे उनका सिस्टम सिंध में सारा ख़तरे में आ जाएगा, उनके पास क्या रह जाएगा? भाई जिसके पास इख्तियार होगा, जिसके पास फंड बजट होंगे, वही तो कुछ कर रहा होगा ना। कारकुनों को भी ड्रेस करना है, महकमे में बंदों को लगाना है, सब। जब आपके पास होगा ही नहीं तो बाकी क्या बचेगा आपके पास? पहले ही पीपल्स पार्टी सुकड़ कर सिर्फ सिंध तक रह गई है, वो भी आप दही सिंध कह सकते हैं। कराची सबसे बड़ा शहर, वहाँ तो उनका नहीं है असर वसूख उस तरह, बस वो ज़बरदस्ती चला रहे हैं। अभी आपने मेयर का भी देख लिया, तहरीक इंसाफ को, जमात इस्लामी को वोट मिला, मेयर पीपल्स पार्टी ने अपना बनवा लिया, तो वो तो फिर अब सिस्टम चल रहा है। अब आगे से इनकार हो गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वज़ीर आज़म नहीं बन पा रहे, वो शेरवानी सिली नहीं रही, बल्कि सिलवानी थी तो पहले ही फट गई है। तो जरदारी साहब अब अभी तक तो डटे हुए हैं और वो कह रहे हैं नहीं जनाब। अब जरदारी साहब हमेशा ये कहते हैं कि मैं इदारों के साथ, जुडिशरी के साथ भागता हूँ, उनको थका देता हूँ, और इसलिए वो थक जाते हैं और उसके बाद फिर हमारा दौर आ जाता है, सदर बनते हैं, उसके बाद सदर नहीं रहते, केसेस बनते हैं, फिर दोबारा सदर बन जाते हैं वो केसेस के बाद भी, और फिर इस्तिस्ना भी ले लेते हैं, ताहयात इस्तिस्ना ले लेते हैं, है ना कमाल। तो गेम तो वो करना जानते हैं, 1988 से वो ये खेल खेल रहे हैं सियासत का। अब वो क्या एस्टैब्लिशमेंट को हरा पाते हैं? ऐसी तो नहीं अभी नून लीग के ख़ास आदमी बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब ने कह दिया जी हार हमेशा सिविलियंस की होगी या सिविल साइड की होगी, इसलिए कंप्रोमाइज़ कर लें। भुट्टो साहब को भी चाहिए था बच जाते और कंप्रोमाइज़ कर लेते, फ़लाँ इस तरह की बातें। अब होने ये जा रहा है कि 8 जून से पहले पहले सेनेट असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है और उसमें 28वीं तरमीम करवाने की कोशिश है। जरदारी साहब की कोशिश है किसी तरह से कुछ तो करके 8 जून तक तो मामले को खींचे, क्योंकि उसके बाद आ जाएगा फाइनेंस बिल, यानी बजट सेशन हो जाएगा।
پھر کچھ عرصہ اس میں گزرے گا، پھر بجٹ آئے گا، اس میں بحث ہوگی، فلاں ہوگا، کچھ 6 مہینے تو نکالیں، اگلا سال تو ایک دفعہ آنے دیں، تب تک کیا پتہ کیا ہو جائے، وہی بھاگنے والی بات. لیکن اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی ہے، نہیں اس سے پہلے ایسی کی تیسی، اس سے پہلے 28ویں ترمیم کرانی ہے بجٹ سے پہلے. یہ ہو جائے گی تو پھر بجٹ بھی اس لحاظ سے پھر ایڈجسٹ ہو جائے گا. تو اب کس کی چلے گی؟ یہاں پر بات آ جاتی ہے پاور از پاور کی، کہ وہ ایک بڑا شاطر انسان دکھایا ہوا ہے اس میں، کہ خاندان کے لوگوں کو ہی سازشیں کر کے بہن بھائی کو لڑوا دیتا ہے اور اس طرح قتل کروا دیتا ہے، ان کے باپ کو قتل کروا دیتا ہے. تو بڑا شاطر آدمی، ایک وقت میں پھر وہ بھی مارا جاتا ہے. تو وہ اب ایک کوئین سے بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جی یہ بڑے لوگوں کو یہ سیکھنا پڑا، یا یہ بتاتا ہے ہمیں سبق، ایک تاریخ کا سبق ہمیں بتاتا ہے کہ جی نالج از پاور. ٹھیک ہے، آپ کے پاس اگر نالج ہے، پتہ ہے چیزوں کا، انفارمیشن ہے، تو وہ طاقت ہے. تو ساتھ ہی اپنے گارڈز کو کہتی ہے کہ اس کو پکڑ لو، ساتھ ہی ایسے روبوٹس کی طرح اس کو پکڑتے ہیں، کہتی ہے کہ اس کی گردن اڑا دو، وہ ساتھ ہی اس کو پکڑ کے مارنے لگتے. تو پھر وہ کہتی ہے رک جاؤ، میں نے اپنا ذہن بدل لیا ہے، چھوڑ دو اس کو، پیچھے ہٹ جاؤ، دوسری طرف مڑ جاؤ، آنکھیں بند کر لو. سپاہی اسی طرح کرنے لگ جاتے ہیں. تو پھر وہ ایک قدم آگے آ کر اس شخص کو کہتی ہے پاور از پاور، طاقت ہی طاقت ہوتی ہے، نالج طاقت نہیں ہے، طاقت ہی طاقت ہے. تو رؤف اللہ اسرار صاحب سے جب یہ سوال ہوا کہ جی کیا بنے گا، تو انہوں نے کہا پاور از پاور، طاقت ہی جیتتی ہے. تو جن کے پاس طاقت ہے ان کی جیت نظر آتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. یہ ہے جناب اصل کہانی، اور یہ اب گیم ہے. تو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ وہ ویڈیو آپ دیکھ لیجئے، اس میں سارا تفصیل سے ذکر ہے کہ لسٹیں تیار ہیں، کس نے کیا کیا رکھا ہوا ہے، فرنٹ مین کس نے دورے کیے، کیا کیا، تو اس پہ پریشر ہے. تو وہ ڈیٹیل اس ویڈیو میں ہے. یہ اب گیم شروع ہو چکی ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ کو یہ سب کچھ ہوتا ہوا نظر آئے گا، دکھائی دے گا. فضل الرحمان صاحب جس طرح ڈٹ گئے ہیں، بلکہ ٹکرا گئے ہیں، ایسا پہلے نہیں دیکھا گیا. شدید غم اور غصے میں ہیں. ان کے اپنے درینہ ساتھی ایک بہت بڑے عالم دین کی شہادت، اس کے بعد وہ کہتے ہیں بس اب اور نہیں، بہت برداشت کر لیا. فضل الرحمان صاحب نے مولانا ادریس کے قاتل دہشت گردوں کو بہت سخت پیغام دیا ہے. کہا تم قاتل ہو، مرتد ہو، اور تمہارا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. ہم نے پاکستان میں تمام مکاتب فکر کے علماء کے ساتھ متفقہ طور پر کراچی سے لے کر چترال تک اتفاق کے ساتھ یہ اعلان کیا ہے کہ پاکستان کے اندر اسلحہ اٹھانا شرعاً ناجائز ہے. متفقہ طور پر تحریری طور پر لکھا ہوا فیصلہ. پاکستان کے طول و عرض کے لاکھوں علماء کیا دین کو نہیں سمجھتے؟ کیا تم بھگوڑے اسلام کو سمجھتے ہو؟ یعنی جو بھاگے ہوئے ہیں، یہ دہشت گرد ہیں، وہاں پھر آتے ہیں افغانستان سے اور یہاں دہشت گردی کرتے ہیں ہمارے علماء کو، ہمارے بچوں کو، عورتوں کو، ہمارے جوانوں کو، ہمارے اداروں کے، پولیس کے ہوں، فوج کے ہوں، ان کے جوانوں کو نشانہ بناتے ہیں، عام لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں. اس پر انہوں نے کہا کہ آپ کی حیثیت بھگوڑے کی ہے، اپنے آپ کو مجاہد کہتے ہو، شرم نہیں آتی؟ تم مولانا سمیع الحق کو شہید کرو گے، میں تمہیں مجاہد کہوں گا؟ تم مولانا حسن جان کو شہید کرو گے، میں تمہیں مجاہد کہوں گا؟ تم شیخ ادریس کو شہید کرو گے، میں تمہیں مجاہد کہوں گا؟ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم تمہاری طرح جاہل نہیں. انہیں جرت کیسے ہوتی ہے کہ مفتی محمود کو مرتد کہتے ہیں، اکابر علماء کو مرتد کہتے ہیں؟ انہیں جرت کیسے ہوتی ہے کہ مولانا عبدالحق کو مرتد کہتے ہیں؟ انہیں جرت کیسی ہوتی ہے کہ حضرت درخواستی کو مرتد کہتے ہیں؟ انہیں جرت کیسے ہوتی ہے کہ وہ احمد علی لاہوری کو مرتد کہیں؟ انہیں جرت کیسی ہوتی ہے کہ مفتی اعظم ہند کو مرتد کہیں؟ انہیں جرت کیسے ہوتی ہے کہ مولانا حسین احمد مدنی شیخ الاسلام کو مرتد کہیں؟ ان کو مرتد کہنا دراصل یہ ثابت کرتا ہے کہ اپنے آپ کو مرتد کہنا ہے. جمعیت الاسلام کو مرتد کہنا، علماء کرام کو مرتد کہنا ہے، یہ دلیل ہے کہ تم قاتل مرتد ہو اور تمہارا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اچھا، آج ڈی جی ایس پی آر نے بھی جو پریس کانفرنس کی ہے مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ جی یہ جو خارجی ہیں ان کے خلاف جہاد جو ہے بہت بڑا جہاد ہے، اور اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا بھی انہوں نے حوالہ دیا. تو اب فضل الرحمان صاحب بھی کھل کر میدان میں آگے ہوئے ہیں، اور آسان نہیں ہے ایسے جملے کہنا، ایسی بات کہنا، کیونکہ ان کے لوگوں کو کوئی ایک نہیں کئی لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا چکا ہے. اور کوئی بھی مسلک ہو، یہ دہشت گرد کہتے ہیں بس ہم ہی ہیں، باقی کسی کا کوئی اسلام سے تعلق نہیں ہے، تو ساروں کو ہی وہ مرتد کہتے ہیں، جی اسلام سے خارج کہتے ہیں، ان سب کو مارنا ہے کوئی بھی ہو. تو ان کے خلاف مولانا فضل الرحمان صاحب ڈٹ کے میدان میں آ گئے ہیں، اور باقاعدہ ایک ٹکراؤ نظر آ رہا ہے. اور ابھی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی کہ خیبر پختونخوا کے جو پہلے قبائلی علاقے ہوتے تھے وہاں پر عوام نکل آئے ہیں اور ان کو نکالا ہے، دہشت گردوں کو اپنے علاقے سے آنے سے روک دیا ہے. تو اب عوام بھی باہر نکل آئے ہیں، وہ سب شروع کر رہے ہیں.
تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے جو میں نے آپ کو سیاسی طور پر بتائی ہے، اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کی جس طرح سوچ نظر آ رہی ہے. اب دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب 28ویں ترمیم میں کیا کرتے ہیں. اگرچہ ان کی اب ضرورت کوئی نہیں رہ گئی، ان سے 26ویں کروا کر اس کے بعد 27ویں میں ان کا کیا رول تھا. تو بہرحال اب پیپلز پارٹی کو بتایا کہ ایک دفعہ 28ویں کر دی تو ہماری بھی کوئی حیثیت نہیں رہ جانی. نون لیگ بھی، میں پچھلی ویڈیوز میں عرض کر چکا ہوں، بات طویل ہو جائے گی، نون لیگ بھی نہیں چاہتی 28ویں ترمیم کہ 18ویں ترمیم میں صوبے سے اختیارات لے لیے جائیں گے، یعنی ان سے فنڈز بھی لے لیے جائیں گے، دیگر بھی یعنی کم ہو جائیں گے، جس طرح صحت کا اور تعلیم کا شعبہ ہے. تو مریم نواز صاحبہ پھر کیا کریں گی، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو وہاں مریم نواز صاحبہ بھی اپنے پاس اختیارات رکھنا چاہتی ہیں، اور ابھی تو وہ کہیں پیرا فورس سے پریشان ہیں، اپنی ہی فورس سے پریشان ہو گئی ہیں. وہ بڑی غصے میں بھی ہیں کیونکہ شکایتیں اتنی آ رہی ہیں، کرپشن اتنی غریب لوگوں کا جینا حرام کر دیا ہے، اور بیچاروں کی ریڑھی توڑنا یہی کچھ رہ گیا ہے. ان سے پیسے طلب کرنا کہ جی بڑی سختی کروں گی، فلاں کروں گی. وہ 4000 کی فورس بنا دی، لوگ پولیس کی کرپشن کو بھول گئے ہیں، تو اس پر وہ بڑی ناراض ہیں، جس طرح ابھی وہ ستھرا پنجاب پر ناراض تھی. تو یہ ہو رہا ہے. تو بہرحال پھر وہ کہاں ایسی فورسز بنا سکیں گی، پھر ان کے پاس کیا اختیار رہ جائے گا. تو اس لیے وہ بھی بڑی اس وقت پریشان ہے کہ یہ سب کیا ہونے جا رہا ہے. تو وہ سامنے تو نہیں نون لیگ اس طرح سے بات کر رہی، ابھی پیپلز پارٹی کو آگے کیا ہوا ہے. دیکھیے اس پر کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.